अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, 4 स्टोरीज हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले स्टोरी हमारे पास सानिया मुरीद के बाद शायर इस्लाम की तौहीन भी की जा रही है, यानी कि जो इस्लामी बोर्ड है उनकी भी तौहीन पंजाब में नजर आ रही है। अगली स्टोरी हमारे पास TLP मरकज ने 9 जनवरी को एक प्रेस रिलीज जारी की है, इसके बारे में बात करेंगे। और IMF की डिमांड पर जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी छांटी की जा रही है। इनकी जद में कौन कौन आएगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और अपनी आखिरी स्टोरी है, फलस्तीनी मुसलमानों ने तहरीक लबैक पाकिस्तान से इमदाद की अपील कर दी है। ये 4 मौजू हैं हमारे पास, इनके ऊपर बात करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें और कमेंट जरूर करें ताकि आपकी कीमती आरा भी हम तक पहुंच सके। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, सानिया मुरीद के बाद शायर इस्लाम यानी कि जो इस्लामी अशार शायर यानी कि अशार मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि इस्लामी यानी कि बोर्ड जो लगे होते थे तहरीक लबैक पाकिस्तान के, जिनके ऊपर आप लोगों को पता है कि मुख्तलिफ आयात भी लिखी होती थी और उनके नारे भी लिखे होते थे, जिस तरह मनसब नबीयन फक्तुलू हो या ला नबी बादी अन्ना खातमुन नबीयीन या ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, इस तरह के जो नारे लिखे होते थे अब पंजाब में उनकी तौहीन भी की जा रही है। वाज़ेह है, डेरा गाजी खान झक्कड़ इमाम शरीफ में ज़िला इंतजामिया की जानिब से ताजदार खत्म नबूवत का बोर्ड उखाड़कर कचरे के ढेर में फेंक दिया है। आप मेरी स्क्रीन पर उसकी तस्वीर भी देख सकते हैं। वाज़ेह रहे, ये सब मरियम नवाज के ज़ेर साया किया जा रहा है। अब जो 25-25 हजार लेने वाले मौलवी थे, क्या वो इस के ऊपर अपना बयान जारी कर सकते हैं? क्या इसके ऊपर कोई अपना मौक़िफ़ दे सकते हैं? यकीनन कभी भी नहीं। उनको 25,000 रुपये दिए ही इसलिए गए थे कि वो अपना मुंह बंद करें, चाहे इस्लाम की तौहीन हो, चाहे दीन की तौहीन हो, चाहे कुरान पाक की तौहीन हो, चाहे पैगंबर इस्लाम की तौहीन हो। ये जो 25,000 लेने वाले मुल्ला हैं, इन्होंने अपने ईमान का सौदा कर दिया है। अब ये कभी भी नहीं बोलेंगे। तहरीक लबैक पाकिस्तान अगर होती मैदान में तो अभी तक मैदान लग चुका होता और ज़िला इंतजामिया के जो अफसरान हैं या जो मुलाजमीन हैं जिन्होंने ये काम किया था वो यकीनन अपनी नौकरियों से भी फारग हो चुके होते हैं। लेकिन अफसोस कि तहरीक लबैक पाकिस्तान मैदान में नहीं है। उनके ऊपर रियासती तशद्दुद, प्रेशर और सख्तियाँ जारी हैं, जिसकी वजह से अब हुकूमत को ये काम करने में कोई हिचकिचाहट नहीं हो रही और हुकूमती ईमा पर तहरीक लबैक पाकिस्तान के बोर्ड उखाड़कर कचरे में फेंके जा रहे हैं। इन लोगों को शर्म आनी चाहिए कि इन बोर्डों के ऊपर पहले पढ़ लें कि लिखा क्या है। इन लोगों को कोई समझ नहीं है, कोई अक्ल नहीं है। ये दीन से पैदल लोग हैं। इन्होंने तो सिर्फ अपने जो कादियानी आका हैं उनको खुश करना है और अमरीकी आकाओं को खुश करना है। इन को जो है वो दीन से कोई लगाव नहीं है, ये सिर्फ दिखावा करते हैं। जिस तरह कल मैंने आप लोगों को एक वीडियो में दिखाया था कि चनाब नगर में जो वहाँ के पार्क्स हैं, वहाँ के जो रोड हैं, गलियां हैं, वो मरियम नवाज ने हमारे टैक्स के पैसों से करोड़ों रुपए लगाकर उनको किस तरह संवार दिया है। और एक पेरिस का समा नजर आता है वहाँ पर। यहाँ पर मरियम नवाज को ये ख्याल नहीं आता, ये फिक्र नहीं होती कि इन बोर्डों के ऊपर इस्लामी शायर लिखे हुए हैं और इनके ऊपर जो है ताजदार खत्म नबूवत लिखा हुआ है, उस बोर्ड को उठाकर कचरे में फेंक दिया गया है। नाजरीन, अगली बात करते हैं। तहरीक लबैक पाकिस्तान का जो मरकज है उसने 9 जनवरी को कल एक प्रेस रिलीज जारी कर दी है। मुफ्ती मोहम्मद कासिम फखरी ने एडवोकेट मंजूर तनोली के हमरा सेक्रेटरी मजहबी उमूर ज़कात व उशर और औकाफ सिंध मोहतरम जनाब अख्तर बुगटी साहब से उनके दफ्तर में मुलाकात की है। ये कासिम फखरी साहब वही हैं जो
اس سے پہلے جو پچھلا الیکشن ہوا تھا اس کے بعد صوبائی اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے تھے، اور انہوں نے سندھ اسمبلی میں وقت ڈالا ہوا تھا مسلم لیگ نون کو، پی پی کو اور ایم کیو ایم کو، یعنی کہ یہ بالکل جو ایک اسلامی نظریہ ہے اس کے اوپر بات کرتے تھے۔ انہوں نے کل ملاقات کی ہے۔ اختر بگٹی صاحب جو کہ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا سیکرٹری ہے مذہبی امور سندھ کے، ملاقات کے دوران مختلف اہم امور اور باہمی دلچسپی کے معاملات پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ اس موقع پر مذہبی امور کی بہتری، اوقاف کے تحت چلنے والے اداروں کے نظم و ضبط اور عوامی مسائل کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ سیکرٹری اوقاف اختر بگٹی صاحب نے گفتگو کے دوران جو ہے وہ ان کی باتیں بڑی تفصیل سے سنی، اور ان کے جو پیش کیے گئے نکات تھے ان کو غور سے سنا، اور مختلف امور پر بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔ یعنی کہ انہوں نے جو پوائنٹس دیے تھے جمیل فقری صاحب نے اور اس کی ٹیم نے، اور ان کو سنا، اور اس کے متعلق انہوں نے کہا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ بھرپور تعاون کروں گا۔ ملاقات کے اختتام پر باہمی خیر سگالی کے جذبات کا اظہار کیا گیا۔ تحریک لبیک پاکستان آہستہ آہستہ دوبارہ جو ہے وہ میدان عمل میں آ رہی ہے، اور جس طرح میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا تھا کہ قصوریہ صاحب کی ملاقات بھی ہوئی تھی گورنر خیبر پختونخوا سے، اور اس طرح جو ہے وہ کافی ملاقاتیں شروع ہو گئی ہیں، اور ایک سیاسی گہما گہمی کا ماحول دوبارہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کل یہ جو ملاقات ہے یہ بہت خوش آئند بات ہے کہ تحریک لبیک پاکستان دوبارہ سے منظم ہو رہی ہے اور سیاسی ملاقاتیں بھی کر رہی ہے۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں آئی ایم ایف کی ڈیمانڈ پر سرکاری ملازمین کی چھانٹی۔ واضح رہے، آئی ایم ایف نے پاکستان سے ڈیمانڈ کی ہے کہ آپ اپنے جو ملازمین ہیں سرکاری، ان کی چھانٹی کریں، ان کو کم کریں۔ اس پر حکومت کا بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ اس کے بعد مذہبی اب لگ یہی رہا ہے کہ حکومت چھانٹی کرے گی، لیکن چھانٹی کی زد میں کون لوگ آئیں گے؟ وہ لوگ آئیں گے جو کہ ذہنی رجحان رکھنے والے لوگ ہیں، جو دینی قسم کے لوگ ہیں، جو کہ نمازی پرہیزی قسم کے لوگ ہیں۔ یقیناً ایسے لوگوں کو جو ہے وہ نامینیٹ کیا جائے گا، ان کی لسٹیں بنائی جائیں گی، اور اس کے بعد وہی لوگ ٹارگٹ ہوں گے جو کہ دینی رجحان رکھنے والے ہیں، اور دینی رجحان رکھنے والے جو لوگ ہیں وہ اب اپنا دیکھ لیں کہ ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے، کیونکہ باقی جو لوگ ہوتے ہیں ان کے تو بڑے تعلقات بھی ہوتے ہیں، وہ بڑی سفارشی بھی ہوتے ہیں، کسی نہ کسی پارٹی سے ہوتے ہیں، لیکن جو مذہبی رجحان رکھنے والے لوگ ہیں وہ یقیناً اس کی زد میں آنے والے ہیں۔ بابا جی نے کیا خوب فرمایا تھا کہ تسی کی سمجھیا سی گل صرف مساجد تک رہنی ہے، یعنی کہ بابا جی جو کہتے تھے کہ بات لاؤڈ سپیکروں تک نہیں رہنی، بات بہت دور تک نکل جائے گی۔ اب بات اسی طرف جا نکلی ہے، کیونکہ مذہبی رجحان والے جو لوگ ہیں اب گورنمنٹ ان کی لسٹیں بنائے گی اور ان کو چھانٹی کرے گی اور ان کو فارغ کرے گی۔ یہ آپ لوگ میری بات نوٹ کر لیجئے گا۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں، فلسطینی مسلمانوں نے تحریک لبیک پاکستان سے امداد کی اپیل کر دی ہے۔ واضح رہے، سانحہ مرید کے بعد غزہ میں تحریک لبیک پاکستان کی امدادی سرگرمیوں میں کمی کے باعث میں آپ لوگوں کو ایک ویڈیو دکھاؤں گا۔ اسماعیل بھائی ہیں فلسطینی، انہوں نے پوچھا کہ کیا بات ہے، آپ زیادہ امداد کیوں نہیں بھجوا رہے ہیں؟ سردی میں آپ کی امداد کی ہمیں زیادہ ضرورت ہے۔ وہ باقاعدہ تحریک لبیک پاکستان کا نام لے کے مخاطب کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ حکومت پاکستان ہماری مدد کرے، کیونکہ حکومت کا تو ان کو پہلے ہی پتہ ہے کہ وہ جو ہے وہ امریکہ کو لکھ کے دیا یہ سارا کچھ۔ انہوں نے نام لے کے کہا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان والے جو ہے
وہ جو ہمیں امداد بھجواتے تھے اب اس میں کمی آ گئی ہے. ابھی تو ہمیں سردی میں زیادہ ضرورت تھی امداد کی. تو آپ دیکھیں کہ جو تحریک لبیک پاکستان ہے اس کو فلسطینی کس طرح اپنی مدد کے لیے پکار رہے ہیں. یقیناً تحریک لبیک پاکستان فلسطین کے لیے آواز بلند کر رہی تھی اور کرتی رہے گی, اور فلسطین کے حق میں آواز بلند کرنے پر ہی ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. ان کے سینکڑوں کارکنان شہید کیے گئے, کارکنان زخمی کیے گئے, چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. یہ سب تحریک لبیک پاکستان نے فلسطین کی وجہ سے برداشت کیا ہے. یہ یقیناً تاریخ بھی لکھے گی, اور اللہ پاک بھی دیکھ رہا ہے اور اس کا رسول بھی دیکھ رہا ہے کہ اللہ کا نام لینے والوں کے ساتھ اور فلسطینیوں کی مدد کرنے والوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. جی ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جزاک اللہ خیر. آپ اس اسماعیل بھائی کی ویڈیو ملاحظہ فرمائیں. ورحمة الله وبركاته. نتمنى لأخواتنا في باكستان في حزب تحريك لبيك أن يخرجوا من السجون, والله ينصرهم ويقويهم يا رب يثبتهم. ولكل أخواتنا في حزب تحريك لبيك نتمنى لكم التوفيق والسداد والنصر والقوة والرزق والسعادة أنتم والأخت خولة وجميع أفراد الحزب من رئيس لأصغر شخص في حزب تحريك لبيك. نتمنى لكم النصر والسداد والتوفيق. الله ينصركم يا رب. من غزة نرسل لكم التحية والتقدير, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.